بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید ہے آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں اصغر رحمانی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا پراپرٹی چینل۔ جی ہاں، آج آپ دوستوں کے لیے پھر سے اسی گوٹ کی ویڈیو لے کر آیا ہوں جس پر میں نے پہلے ویڈیو بنائی تھی، جہاں پر آبادی بالکل بھی نہیں تھی، صرف پلاٹس کی کٹنگ ہوئی تھی اور کوئی بھی گھر نہیں بنا تھا۔ میں نے مستقل 3 سے 4 بار اسی گوٹ کی ویڈیو ڈالی ہے اور اب الحمدللہ جب میں خود جا کر دوبارہ میں نے وزٹ کیا ہے تو یہاں پر کمرشل کے اندر بھی گھر بن چکے ہیں، شاپس بن گئی ہیں اور پہلے سے تقریباً 100 یا 150 گھر مزید یہاں پر بن چکے ہیں۔ مکمل ویڈیوز میں وہاں کی نہیں بنا سکا تاکہ آپ کو پورا علاقہ میں دکھا دیتا، مگر جتنی ویڈیوز بنائی ہیں اس کے اندر بھی آپ کو بنے ہوئے گھر ضرور نظر آ رہے ہوں گے۔ جن دوستوں نے ہمارے توسط سے اس علاقے میں شروع میں انویسٹمنٹ کی تھی یا اپنے پلاٹ لیے تھے گھر بنانے کے لیے، تو ان کو تقریباً 2 لاکھ، 2.5 لاکھ اور 3 لاکھ روپے تک کے اندر بھی پلاٹ مل رہا تھا۔ اب الحمدللہ جب سے اس علاقے میں کام تیز ہوا ہے تو یہاں پر پلاٹ کی قیمت 4.5-5 لاکھ روپے تک پہنچ گئی ہے اور اس علاقے کے اندر جو ہے وہ کنڈے کی گیس بھی موجود ہے اور بجلی بھی آ چکی ہے۔ یہ علاقہ سرجانی 4 کے ڈی اے پلاٹس، جو ڈی اے چرنگی ہے، اس سے بالکل ڈی اے فلیٹ سے آپ سٹریٹ چلے جائیں، سیکٹر 10-5 کو کراس کریں گے، اس سے آگے جا کر رائٹ سائڈ پر یہ علاقہ آتا ہے۔ یہ اس وقت ایک گوٹ کی جگہ ہے، گوٹ کے اندر کام چل رہا ہے اور آپ کے سامنے ہے اس وقت کہ یہاں پر کتنی تیزی سے گھر بن رہے ہیں۔ نہ صرف گھر بن رہے ہیں بلکہ اس کے اندر آبادی بھی بہت حد تک موجود ہے۔ اگر آپ بھی ایسی جگہ اپنا گھر یا پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے دیے ہوئے نمبر پر واٹس اپ کر سکتے ہیں یا مجھے کال کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔